الله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم والله جعل لكم من بيوتكم سكنا ہر طرح کی حمد و ثنا بڑائی و بزرگی اللہ رب العالمین کے لیے ہے اور انگن درود و سلام نازل ہو ہمارے آخری نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر. آج جس موضوع کے سننے کے لیے یا جس موضوع کے تحت کچھ معلومات حاصل کرنے کے لیے ہم جمع ہوئے ہیں وہ ہے گھر ایک عظیم نعمت ہے اور یقیناً گھر کو اللہ رب العالمین نے سکون اور اطمینان کا ذریعہ بنایا ہے اور انسان کے لیے کسی چیز میں سکون مل جائے انسان کو کسی چیز میں اطمینان مل جائے یہ اس کے لیے بہت بڑی نعمت ہے اور اللہ رب العالمین نے خود گھر کے تعلق سے فرمایا کہ وَاللَّهُ جَعَلَ لَكُم مِّن بُيُوتِكُم سَكَنًا کہ اللہ رب العالمین نے تمہارے لیے تمہارے گھروں میں سکون رکھا ہے تمہارے گھروں میں اللہ رب العالمین نے تمہارے لیے گھروں کو سکون اور اطمینان کا ذریعہ بنایا ہے. ہر انسان چاہتا ہے کہ اس کے پاس گھر ہو جس میں اس کے بچے رہے اپنے اہل کے ساتھ اپنے والدین کے ساتھ اپنی بیوی کے ساتھ اپنے بچوں کے ساتھ وہ اس گھر میں رہے. سکون اور اطمینان انسان کو جو ملتا ہے وہ اس کے اپنے گھر میں ملتا ہے اور انسان اس گھر کو سکون والا اطمینان بخش بنانے کے لیے کیا کرتا ہے اس کے اندر نقش و نگار کرتا ہے. خوبصورت دیواریں ٹائلز اسی طرح سے اے سی طرح طرح کے قسم کے پنکھے اور ہر وہ چیز ہر وہ سکون والی چیز جو اس کے گھر کو اور انسان کیوں کرتا ہے اپنی بیوی کے لیے اپنے بچوں کے لیے اپنے والدین کے لیے کماتا ہے محنت کرتا ہے گھر بناتا ہے کیوں کرتا ہے تاکہ اس کے گھر والوں کو سکون ملے اطمینان ملے. لیکن کیا حقیقت میں گھروں کے اندر نقش و نگار کرنا گھروں کو خوبصورت بنا لینا یہ انسان کو سکون پہنچاتا ہے؟ ہم اگر حالات دیکھیں جائزہ لیں حقیقت کو دیکھیں تو انسان گھروں کو بہت زیادہ نقش و نگار والا بہت قیمتی اور بہت زیادہ اس کے پیچھے لاگت لگا کر بناتا ہے لیکن انسان کا اس گھر میں خود سکون حاصل نہیں ہوتا انسان کو خود اس گھر میں سکون حاصل نہیں ہوتا. وجہ کیا ہے؟ وجہ یہی ہے کہ اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ تمہارے لیے تمہارا گھر سکون والا ہے. لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ انسان نے اتنی محنت کر کے اتنے روپے خرچ کر کے اتنا مال خرچ کر کے گھر بنایا لیکن اسے سکون نہیں ملتا. وجہ یہی ہے کہ جو حقیقی چیز گھر میں آنی چاہیے تھی انسان نے ان اسباب کو نہیں اپنایا. انسان یہ سمجھتا ہے ہم یہ سمجھتے ہیں کہ گھر کے اندر اے سی لگ جائے تو ٹھنڈک ہوگی گھر اے سی تمہارے جسم کو تو ٹھنڈا کر دے گی لیکن تمہاری روح کو جو ٹھنڈا کرنے والی چیز ہے وہ کیا ہے؟ وہ اسباب ہے جو شریعت نے ہمیں بتلائے ہیں. اگر جب تک ہم ان اسباب کو اپنے گھروں میں نہیں لائیں گے وہ طریقے جو شریعت نے بتلائے ہیں ہمارے گھروں میں نہیں آئیں گے تب تک ہمارے گھروں میں سکون نہیں آ سکتا. اور گھر یہ اتنی عظیم نعمت ہے کہ اللہ رب العالمین نے جنت میں جنتیوں کے لیے باقاعدہ گھر کے ہونے کی خوشخبری دی ہے کہ تمہیں جنت میں گھر دیا جائے گا. انسان جب کوئی اچھا کام کرے اور کوئی بڑا کام کرے تو کیا بچے ہمارے اسکول جاتے ہیں؟ بچے جب اسکول میں اچھے نمبر سے پاس ہو تو اعلان کیا جاتا ہے تمہیں انعام دیا جائے گا. انعام کسے دیا جاتا ہے؟ جو اچھا کام کرنے والا ہو اچھا پڑھنے والا ہو اور اچھا پڑھنے کے بعد اسے اس کے درجے کے بقدر کیا جاتا ہے انعام دیا جاتا ہے کہ تمہیں فلاں انعام ملے گا. لیکن یہ انعام کب ملے گا؟ جب انسان نے اچھا کام کیا ہو طالب علم نے اچھے نمبرات لائے ہو
اللہ رب العالمین نے فرمایا اور اللہ رب العالمین نے قرآن کریم میں جا بجا کیا کیا ہے, گھروں کا وعدہ کیا ہے, احادیث میں گھروں کا وعدہ کیا گیا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ نے بیان کرتی ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو میں نے فرماتے ہوئے سنا کہ جس نے 12 رکعتوں کی مواظبت کی, یعنی 12 رکعتوں کو پابندی سے پڑھا, اللہ رب العالمین اس کے لیے جنت میں گھر بنائے گا. کون سی 12 رکعت ہیں؟ فجر سے پہلے کی 2 سنتیں, ظہر سے پہلے کی 4 سنتیں اور ظہر کے بعد کی 2 سنت. فجر سے پہلے کی 2, ظہر سے پہلے 4 یعنی 6, ظہر کے بعد 2 یعنی 8, اور اسی طرح سے مغرب کے بعد 2 یعنی 10, اور اسی طرح سے عشاء کے بعد کی 2 رکعتیں, عشاء کی فرض نماز کے بعد کی 2 رکعتیں, یہ کیا ہے 12 رکعت. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے ان 12 رکعتوں کی مواظبت کی, جس نے ان 12 رکعتوں کو پابندی سے پڑھا, اس کے لیے اللہ رب العالمین جنت میں گھر بنائے گا. کتنی عظیم یہ چیز ہے گھر کا ہونا, کہ اللہ رب العالمین نے دنیا کے اندر بھی فرمایا کہ تمہارے لیے احسان بتلاتے ہوئے, احسان جتلاتے ہوئے کہ اللہ رب العالمین نے تمہارے لیے گھروں کو سکون کا ذریعہ بنایا ہے. اور اسی طرح سے جنت میں بھی اللہ رب العالمین وعدہ کرتا ہے کہ تمہیں گھر میں, جنت میں گھر دیا جائے گا جس نے 12 رکعتوں کی مواظبت کی ہے. تو گھر یقیناً عظیم نعمت ہے. گھر اللہ رب العالمین چاہے دنیا میں ہو یا آخرت میں ہو, ہر انسان چاہتا ہے کہ اس کے لیے سکون والا ہو, اس کے لیے اطمینان والا ہو. اسی طرح سے ایک حدیث کے اندر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, سلامت الرجل فی الفتنہ ان یلزم بیتہ. آج دور کون سا گزر رہا ہے؟ فتنوں کا, آزمائش کا, مشکلات کا. اب اس مشکل میں انسان جب باہر نکلتا ہے کمانے کے لیے یا کسی کام سے, کسی مقصد سے پریشان رہتا ہے, مسافر بن کے نکلا ہے, پریشانی ہے, لیکن اس کی سلامتی جہاں پر اسے سکون ملے گا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, سلامت الرجل فی الفتنہ ان یلزم بیتہ. آدمی کے لیے فتنوں کے وقت میں سلامتی کا ذریعہ یہی ہے کہ اپنے گھر کو لازم پکڑے. مشکلات ہو, باہر فسادات ہو رہے ہو, انسان کیا ہے اپنے گھر کو لازم پکڑے. باہر کسی مشکل میں ہے, انسان جب گھر میں لوٹ کر آتا ہے اسے کیا ہوتا ہے؟ سکون ملتا ہے, اطمینان ملتا ہے. تو گھر یقیناً کیا ہے؟ سکون اور اطمینان اور اللہ رب العالمین کی طرف سے ایک بڑی نعمت ہے. لیکن یہ نعمت کم نعمت ہوتی ہے, اور آج کے ہمارے گھر گرجے ہم نے بہت نقش و نگار اور بہت خرچ کر کے, بہت لاگت لگا کر کے بنا لیا, لیکن آج جب ہم گھروں میں لوٹتے ہیں تو ہمیں سکون نہیں ملتا. حقیقت یہی ہے کہ جب انسان گھر میں لوٹتا ہے تو سکون نہیں ملتا. شوہر گھر میں آتا ہے, میاں بیوی میں لڑائی ہو رہی ہے, یا شوہر گھر سے باہر ہے تو بھائی بہنوں میں, والدین میں, بچوں میں لڑائی ہو رہی ہے. تو ہر انسان باہر جاتا ہے تو سمجھتا ہے کہ مجھے باہر زیادہ سکون مل رہا ہے گھر کے مقابلے میں. تو اللہ رب العالمین نے تو فرمایا تمہارے لیے تمہارا گھر سکون کا ذریعہ ہے, اور انسان کو یقیناً جو گھر میں سکون مل سکتا ہے وہ کہیں اور نہیں مل سکتا. تو انسان کو کیا کرنا ہے؟ وہ اسباب اپنانے ہوں گے جن اسباب کے ذریعے سے انسان کو گھر میں سکون ملے, گھر میں اطمینان آئے. اب وہ اسباب ہم انشاءاللہ آگے دیکھیں گے کہ سلسلہ درجہ بدرجہ, یا یہ کہیے کہ وقتاً فوقتاً انسان کیسے اسباب کو اپنائے, کن اسباب کو اپنائے, کن طریقوں کو اپنائے کہ انسان کو اس کے گھر کے اندر سکون ملے. تو سب میں پہلا مرحلہ جو ہوتا ہے, سب میں پہلا اسٹیپ جو ہوتا ہے انسان کا, کہ وہاں پر فیصلہ ہوتا ہے کہ یہ گھر سکون والا ہوگا یا یہ گھر برباد کرنے والا ہوگا. سب میں پہلا مرحلہ بنیادی چیز ہوتی ہے جو انسان کی زندگی کا فیصلہ کرتی ہے کہ اس کا آگے چلنے والا یہ جو گھر ہے یہ سکون والا ہوگا یا فسادات کا منبع ہوگا, فسادات کی جڑ ہوگی. وہ کیا ہے؟ انسان اپنے لیے کسے اختیار کرتا ہے وہ دیکھے, چاہے بیوی شوہر کو دیکھے یا شوہر بیوی کو دیکھے, کسے اختیار کر رہا ہے, کس چیز کو اپنا رہا ہے. یعنی بیوی کے طور پر انسان جب جوڑا تلاش کرتا ہے تو کس طرح کا جوڑا تلاش کر رہا ہے, یا لڑکی کے لیے جب جوڑا تلاش کیا جا رہا ہے, اور لڑکی کو بھی اسلام نے اختیار دیا ہے کہ وہ رضامندی ظاہر کرے ہاں یا نہ کہے, اگر ہاں کہتی ہے
تو ہی اس کی شادی ہوگی, اگر نہ کہتی ہے تو ولی کو بھی اختیار نہیں ہوتا. ولی جبردستی کر سکتا ہے یا کچھ حالات کے تحت, لیکن پھر بھی ولی کو لڑکی کی بات ماننی ہوگی. تو دونوں حالات میں انسان کو دیکھنا ہے کہ وہ اپنے گھر کو فسادات والا بنانے جا رہا ہے یا پھر ایسا بنانے جا رہا ہے جو اسے سکون اور اطمینان دے گا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تن کہ المرأۃ لاربعین, کہ عورت سے جب نکاح کیا جاتا ہے تو چار چیزوں کی بنیاد پر لوگ کیا دیکھتے ہیں, چار چیزوں کو دیکھتے ہیں اور ان چار چیزوں کو دیکھ کر کے لڑکی کو اختیار کرتے ہیں اور لڑکی کو اپنی بیوی بنانے کی سوچتے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لی ماں لیہا, پہلا اس کے مال کو دیکھ کر کہ کتنی مالدار ہے, کتنا جہیز ملے گا, کتنا سامنے سے مال آئے گا, کتنا مال لے کر آئے گی, انسان یہ چیز دیکھتا ہے. اسی طرح سے ولی حسبہا, حسب نسب دیکھ کر, خان ہے, سید ہے, انصاری ہے, یہ چیز کو دیکھتا ہے. ولی جمالہا, یا پھر انسان خوبصورتی کو دیکھتا ہے, یا پھر انسان خوبصورتی کو دیکھتا ہے کہ کتنی خوبصورت ہے. اگر ہم یہاں دیکھیں تو, اور اسی طرح ایک آخری چیز ولی دینہا, دین کو دیکھ کر. اور اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فظفر بذات الدین, دین والی کو ترجیح دو. مرحلہ دیکھیں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انسان مال کو دیکھتا ہے, انسان حسب نسب کو دیکھتا ہے, انسان خوبصورتی کو دیکھتا ہے, اور انسان بہت ہی کم ایسے ہوتے ہیں جو دینداری کو دیکھتے ہیں. چوتھے نمبر پر لوگ کیا ہے, دینداری دیکھتے ہیں, پہلے نمبر پر مال دیکھتے ہیں. لیکن اسلام نے کیا حکم دیا, فض پر بذات الدین طریبت یدان, کہ دین والی کو ترجیح دو, تمہارے خاک خاک آلود ہو. کہ انسان کو کیا چاہیے کہ وہ دین والی کو ترجیح دے, دیندار عورت کو اپنی بیوی بنائے. اور یہ حقیقت ہے, یہ سچ ہے کہ جس انسان نے دیندار عورت کا اختیار کیا وہ کامیاب رہتا ہے. وہ انسان دنیاوی زندگی میں گرچہ اس نے بہت زیادہ مال نہیں کمایا ہو, لیکن جو سکون اطمینان اسے گھر میں ملتا ہے وہ کہیں اور نہیں ملتا. کب؟ جب عورت دیندار ہوگی. کوئی معاملہ ہوا, کوئی اختلاف ہوا, اگر وہ عورت دیندار ہے, معاملے کو دبانے کی سوچتی ہے, معاملے کو ختم کرنے کی سوچتی ہے, معاملے کو حکمت کے ساتھ حل کرنے کی سوچتی ہے, عورت ہی ہوتی ہے. یا تو ایسا ہوگا کہ گھر کو فسادات کی جڑ بنا دے گی, فسادات کی جڑ بنا دے گی اپنے گھر کو ہی, گھر میں سارے فسادات ہوگی. جیسے انسان آیا لڑائی کرنا شروع کر دی. کبھی ایسی عورت ہوگی جو اپنے شوہر کی اطاعت گزار نہیں ہوگی, کبھی ایسی عورت ہوگی جو شوہر کی اطاعت گزار نہیں ہوگی. تو انسان کو کیا چاہیے, اطاعت گزار کب ہوگی, جب وہ اللہ رب العالمین کی اطاعت گزار ہوگی, جب اس کے سامنے اللہ کا خوف ہوگا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہوگی کہ خیر النساء, سب میں بہترین عورتوں میں سے عورت وہ ہے من تصر کا ازا اکثر, جب تم دیکھو تو تمہیں خوش کر دے, وہ تطیعو کا ازا امر, جب تم اسے حکم دو تو تمہاری اطاعت کرے. یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بہترین عورت کی علامت بتایا. اور یہ عورت جو دیندار ہوگی اس کے اندر یہ صفات پائی جائے گی. پہلی صفت کیا ہے, تصر کا ازا افسر, جب تم اسے دیکھو گے تمہیں خوش کرے گی. ایسا نہیں ہے کہ شوہر گھر میں آیا تو ارے آج بھی خالی یاد آ گئے, ارے آج بھی ایسے آ گئے. اسے اللہ رب العالمین کی تقدیر پر بھروسہ ہوگا, اللہ رب العالمین پر ایمان ہوگا, اللہ نے جو مقدر میں لکھ رکھا ہے اس پر ایمان ہوگا. کب؟ جب وہ عورت دیندار ہوگی. وہ توتی اڑکا ادا امر, تمہاری اطاعت کرے گی جب وہ جب تم حکم دو. جب وہ اللہ کی اطاعت گزار ہوگی, رسول کی اطاعت کرنے والی ہوگی, تو یقیناً شوہر کی بھی اطاعت کرے گی. وَتَحْفَظُ غِيبَتَكَ, اور تمہاری غیر موجودگی میں تمہاری حفاظت کرے گی, فی نفسہا ومالک, تمہارے مال کو بھی اور اپنے آپ کو بھی. جب شوہر گھر سے باہر ہوا اپنے آپ کی بھی حفاظت کرے گی, اپنے مال کی بھی حفاظت کرے گی, تمہارے بھی مال کی حفاظت کرے گی جب تم غائب رہو گے, جب تم گھر میں موجود نہیں رہو گے. تو یقیناً یہ مرحلہ ہوتا ہے جو انسان جوان طے کرتا ہے, جوان طے کرتا ہے کہ وہ اپنے گھر کو جنت بنانے جا رہا ہے یا جہنم بنانے جا رہا ہے. کب؟ جب وہ بہترین عورت کا اختیار کرے گا, دیندار عورت کا اختیار کرے گا. مال دیکھے گا, مال تو بہت لے آئے گی, لیکن ساتھ ساتھ اگر دین نہیں ہوگا تو پھر سارا گھر کیا ہے, فسادات کا منبع ہوگا, پورا کا پورا گھر فسادات کی جڑ ہوگا.
اسی طرح سے لڑکی کو بھی چاہیے کہ وہ کیا کرے, اپنے شوہر کے لیے نیک شوہر, اپنے لیے نیک شوہر کا انتخاب کرے, اپنے لیے نیک شوہر کا انتخاب کرے. ایسا ہوتا ہے کہ ہم نے دیکھا ارے سید نہیں ہے کیسے ہم اپنی بیٹی کو دے دیں, ارے انصاری نہیں ہے کیسے اپنی بیٹی کو دے دیں. کئی ایسے ہوتے ہیں جو انصاری کی شادی انصاری میں ہوئی لیکن بعد میں طلاق ہو جاتا ہے. کیوں؟ کیونکہ وہاں پر دینداری نہیں دیکھی گئی, وہاں پر اصل چیز کو نہیں دیکھا گیا. مال دیکھا گیا, خوبصورتی دیکھی گئی, حسب نصب دیکھا گیا, لیکن دینداری نہیں دیکھی گئی. دینداری اگر دیکھی گئی ہوتی تو یہ نوبت نہیں آتی. طلاق کی نوبت کیوں آتی ہے؟ وجہ یہی ہے کہ دونوں میں سے ایک کیا ہے, دیندار نہیں ہوتے, یا دونوں کے دونوں ہی دیندار نہیں ہوتے. جب دونوں دیندار ہو گئے تو طلاق کی نوبت ہی کبھی نہیں آنے والی, یقیناً نہیں آنے والی ہے. جب لڑکا بھی دیندار ہے لڑکی بھی دیندار ہے, طلاق کی نوبت ہی نہیں آئے گی. تو یہ پہلا مرحلہ ہوتا ہے جب ہم گھر کو نعمت بناتے ہیں. کبھی ایسا ہوتا ہے کہ ہم گھروں کو زحمت بنا دیتے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا خطب الیکم من ترضون دینہ وخلقہ فزوجوہ, جب تمہارے پاس تمہاری بیٹیوں کے لیے کوئی آدمی رشتہ بھیجے اور جس کے دین سے جس کے اخلاق سے تم راضی ہو تو اس کی شادی کرا دو. الا تفعلوا, آگے غور کیجئے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا, اگر تم ایسا نہیں کرو گے, تمہارے لیے دیندار لڑکے کا رشتہ آیا, دین میں اچھا ہے, اخلاق میں اچھا ہے, ہر اعتبار سے اچھا ہے, لیکن کیا ہے, سید نہیں تھا, اور تم نے کیا کیا, اسے ریجیکٹ کر دیا کہ نہیں لڑکا تو اچھا ہے, شراب نوشی نہیں کرتا ہے, لیکن ہمیں سید چاہیے. پھر تم نے کیا کیا, سید تلاش کیا جو کہ شراب پینے والا تھا. کیا ہوگا, آپ نے اپنی بیٹی کی زندگی اپنے ہاتھوں سے خراب کی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا, الا تفعلوا, اگر تم ایسا نہیں کرو گے, تکن فتنۃ فی الارض وفساد عریض, تو زمین کے اندر فتنہ اور فساد ہی ہونے والا ہے. ہر گھر میں فساد ہوگا جس گھر میں دینداری نہیں دیکھی گئی ہوگی. تو ضروری ہے کہ ہم جب بھی اپنے بیٹوں کے لیے بہو بیٹی کا بیوی کا یا اسی طرح سے بیٹیوں کے لیے شوہر کا انتخاب کرے تو کیا کرے, دینداری کو ترجیح دے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فرض پر بذات دین دینداری کو ترجیح دو. تو یہ بہت زیادہ ضروری ہے کہ جو پہلا مرحلہ ہوتا ہے شادی کا مرحلہ, جہاں پر طے ہوتا ہے کہ یہ گھر نعمت ہوگا یا زحمت, کب, جب شادی کی جاتی ہے, تو ہم وہاں پر دینداری کو ترجیح دیں. جو مال کو دیکھا جاتا ہے, حسب نسب کو دیکھا جاتا ہے, انصاری اور سید, یہ تمام چیزیں دیکھی جاتی ہے. یہ کئی لوگوں نے کیا, کئی ایسی لڑکیاں ہیں جنہوں نے مال بہت لایا اور انصاری کی انصاری میں نکاح ہوا, سید کا سید میں نکاح ہوا, لیکن پھر کیا ہوا, آخر میں جا کر طلاق ہو گیا اور گھروں میں فسادات ہونے لگے, گھر سکون کے نہیں رہے. کیوں؟ کیونکہ وہاں پر دینداری کو نہیں دیکھا گیا تھا. تو پہلا مرحلہ یہ ہے کہ دینداری کو ترجیح دی جائے, اور اس کے بعد جب نکاح ہو جاتا ہے یا عام گھروں میں بھی کیا ہے, گھر والوں کی تعلیم و تربیت کا خیال رکھا جائے, ان کو دین سکھانے کی کوشش کی جائے. آج ایک آدمی خود تو نماز کا پابند ہوتا ہے, پانچوں وقت کے الحمدللہ ایک شخص ایسے بزرگ ہوتے ہیں جو پانچوں وقت کی نماز پابندی سے پڑھتے ہیں, مسجد وقف کر رکھی ہے انہوں نے, جگہ کو مسجد کے لیے وقف کر دیا ہے, لیکن ان کے خود اپنے بچے کیا ہے, نماز نہیں پڑھتے. کیوں؟ کیونکہ انہوں نے اپنی ذات کو تو دیکھا, لیکن گھر میں جو اللہ رب العالمین نے واجب ان پہ کیا تھا, جو ان پہ ضروری تھا کہ گھر والوں کو تعلیم دی جائے, گھر والوں کی تربیت کی جائے, اس نے اپنی اولاد کے تعلق سے کیا ہے, اس مرحلے اس جانب نہیں دیکھا. اپنی اولاد کے لیے اس نے تربیت کا, بہترین تعلیم کا اہتمام نہیں کیا. اللہ رب العالمین نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا, کہ اے ایمان والو تم اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو جہنم کی آگ سے بچا لو. صرف ایسا اللہ نے نہیں کہا کہ اپنے آپ کو جہنم کی آگ سے بچا لو, کامیابی کہاں ہے, کامیابی یہاں ہے کہ تم بھی گھر جہنم سے بچ جاؤ, تمہارے گھر والے بھی جہنم سے بچ جائے, یہ کامیابی ہے. کامیابی کہاں ہے, قو انفسکم واہلیکم نارا, اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو جہنم کی آگ سے بچا لو. اس کی تفسیر کرتے ہوئے مفسرین نے لکھا ہے ادبوہم وعلموہم, انہیں ادب سکھاؤ, انہیں تعلیم سکھاؤ, انہیں دین کی باتیں بتلاؤ. یہ کیا ہے, یہ انہیں جہنم سے نجات دلانے کا ذریعہ بنے گی.
جس آدمی کے اندر ادب ہوگا, بہترین اخلاق ہوگا, نمازوں کی پابندی ہوگی اور اس کے گھر والوں میں بھی نمازوں کی پابندی ہوگی, کیا ہے وہ آدمی حقیقت میں اپنے گھر والوں کو جہنم کی آگ سے بچا لے گا. اور لیکن ہم ایسے کئی گھر دیکھتے ہیں, انسان ہے نماز کی پابندی کر رہا ہے لیکن اسے خود سکون نہیں ہے, خود اسے سکون نہیں ہے. کیوں سکون نہیں ہے؟ اس کے گھر والے نماز کی پابندی نہیں کرتے ہیں. اور جب گھروں کے اندر نمازوں کی پابندی نہیں ہوگی, گھروں کے اندر دینداری نہیں ہوگی, تو کیا ہے جب بچے غلط راستے پر چلے جائیں گے تو تمہارا پانچوں وقت کی نمازوں میں اللہ سے دعا کرنا کچھ فائدے نہیں دینے والا, کیونکہ تم نے اپنے گھر والوں کی اچھی تربیت نہیں کی. جو حکم اللہ نے تمہیں دیا ہے گھروں کو نعمت بنانے کا, گھروں کو سکون والا بنانے کا, کہ کو انفسکم و اہلیکم نارا, اپنے گھر والوں کو, اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو جہنم کی آگ سے بچا لو, وہ تربیت تم نے نہیں کی, وہ ادب تم نے اپنی اولاد کو نہیں سکھلایا. اور اس کا نتیجہ کیا ہے؟ بڑھاپے میں ہر کوئی دیکھتا ہے, ہر کسی کے سامنے واقعات موجود ہیں, ہر محلے میں ہر گھر میں واقعات موجود ہیں, اس کو وضاحت کرنے اور واضح کرنے کی ضرورت نہیں ہے. تو اس کے لیے اسباب کو اپنانا ہوگا. گھروں کے اندر کیا ہے؟ آج ہمارے گھروں میں ٹی وی ہے, ہمارے گھروں میں کمپیوٹر ہے, ہمارے گھروں میں ہر طرح کی چیزیں, ہر طرح کی سہولیات میسر ہے. تو کیا کیا جائے؟ ٹی وی ہے, سی ڈی ہے, اس کے اندر تقدیریں لگائی جائے. اسی طرح سے گھروں میں کمپیوٹر ہے تو بچوں کو بتایا جائے کہ اس ویب سائٹ کا استعمال کرو, یہاں سے دین کو سیکھو. ضروری نہیں ہے کہ آپ کسی عالم کے پاس جا کر 24 گھنٹہ بیٹھے رہیں. ہاں دیکھنے میں کوئی چیز نہیں سمجھ میں آتی ہے تو کیا کریں, آپ کسی عالم سے ضرور رجوع کریں. علماء سے رجوع کرنا اللہ رب العالمین نے اس کا حکم دیا ہے, لیکن ضروری نہیں ہے کہ آپ 24 گھنٹے کسی عالم کے پاس بیٹھے رہے. آپ کے پاس ہر اسباب اللہ نے آسان کر دیے ہیں, گھر میں کتابیں ہیں, ٹی وی ہے, کمپیوٹر ہے, بچوں کو لگا کر دے دیا جائے, ان کو قرآن یاد کرایا جائے. آج تو الحمدللہ ایسے سافٹ ویئر, ایسی سیڑھیاں موجود ہیں, ایسے ایپس موبائل کے اندر دستیاب ہے کہ آپ اسے لگا کر اپنے بچے کو دے دیجئے اور صرف وہ ریپلے ہوتے رہتا ہے. سورہ اخلاص مثال کے طور پر آپ نے پلے کر کے دے دیا, اب بچہ کیا ہے سورہ اخلاص سن رہا ہے اور اس نے سنتے سنتے ہی کیا ہے سورہ اخلاص یاد کر لیا. آج کتنے لوگ ہیں بڑے ہو گئے نماز کے لیے آتے ہیں لیکن انہیں سورت الاخلاص نہیں یاد ہوتی ہے. قرآن کی چھوٹی اور عظیم سورے, سب میں عظیم سورے اور چھوٹی سورتوں میں سے ایک سورے, وہ سورے نہیں یاد ہوتی ہے. قل هو الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد, چار آیتوں کی سورے ہیں وہ نہیں یاد ہوتی ہے. کیوں؟ کیونکہ ہم نے اپنے بچوں کی بہترین طریقے سے تربیت نہیں کی. ہمارے پاس وسائل موجود ہے, موبائل ہے, لیکن ہم نے کیا ہے یوٹیوب لگا کر ہم انہیں گانا دکھاتے ہیں, کارٹون دکھاتے ہیں, غلط غلط چیزیں دکھاتے ہیں, ہم انہیں دین کی باتیں نہیں سکھا سکتے. ہر چیز موجود ہے, بچوں کے لیے بھی دینی طور پر ہر چیز, ہر معلومات یوٹیوب میں بھی موجود ہے. آپ وہ سنائیے بچوں کو, ہر وہ چیز دکھائیے جو ان کے اخلاق کو اچھا کر سکے, ان کے اخلاق کو بہتر بنا سکے. آپ جب اپنے بچوں کو بچپن سے ہی ننگی تصویریں دکھاؤ گے تو بچہ بڑا ہونے کے بعد, یا خصوصاً بچیوں کو بچپن سے ہی وہ تمام ڈرامے, وہ تمام تصویریں دکھاؤ گے جس کے اندر لڑکیوں نے غیر مناسب یا عورتوں نے غیر مناسب کپڑے پہنے ہو, تو لڑکیاں بڑے ہونے کے بعد ظاہر سی بات ہے وہی چیز پسند کرے گی. تو آپ انہیں اچھی چیز دکھائیے. موبائل میں آج ہم کیا کرتے ہیں, اس کا استعمال اپنے بچوں کو تو دے رہے ہیں لیکن اس کا استعمال ہم کرواتے ہوئے انہیں جہنم کی طرف ڈھکیل رہے ہیں. ہم اپنے ہاتھوں سے اپنے بچوں کو جہنم کی طرف ڈھکیل رہے ہیں. آپ کیا کریں, ہمارے بچے کیا دیکھتے ہیں اس پر نگرانی رکھیں, کیا چیز وہ دیکھ رہے ہیں, کہیں وہ ایسی چیز تو نہیں دیکھ رہے ہیں کہ اس کے ذریعے سے ان کے عقیدے میں بگاڑ آ رہا ہو. کبھی ایسا ہوتا ہے کہ آج کئی سارے کارٹون ہوتے ہیں, ایک گیجٹ ہوتا ہے, کوئی چیز ہوتی ہے کہ بچے کو جادو سکھایا جا رہا ہے. بچے کے ذہن میں ہم نے یہ ڈال دیا کہ جادو کوئی بری چیز نہیں ہے, کیونکہ ہم نے اسے جو کارٹون لگا کر دیا ہے اس کے اندر جادوئی چیزیں دکھائی جا رہی ہیں. اب بچہ کیا ہے, بڑا ہونے کے بعد بھی جادو کو گناہ کبیرہ نہیں سمجھتا. اسی طرح سے ہم اپنے بچوں کو عقیدے میں خرابی لانے والی, ایک آدمی ہے جو کیا کرتا ہے سمندر کا پانی سکھا دیتا ہے, جو کیا کرتا ہے بادلوں کو چلاتا ہے. ہم کیا کر رہے ہیں, یہ تمام چیزیں دکھا کر کیا کر رہے ہیں, اللہ رب العالمین پر سے ایمان کو کمزور کر رہے ہیں. بچے کا جو ایمان ہونا چاہیے کہ بارش برسانے والی ذات صرف اللہ کی ذات ہے,
یا سمندروں میں سیلاب لانے والی ذات صرف اللہ کی ذات ہے. یہ تمام چیزیں ہم اپنے بچوں سے مٹا رہے ہیں, ختم کر رہے ہیں اپنے ہاتھوں سے. ہم اپنے ہاتھوں سے ان کے عقیدے کو خراب کر رہے ہیں. کیوں؟ ہم انہیں یوٹیوب میں رونا شروع کیا, ہم نے کچھ بھی لگا کر دے دیا. آپ انہیں اچھی چیز بھی لگا کر دے سکتے ہو, الف با تا سا, یہ تمام چیزیں جو ہوتی ہے یا سیکھنے والی, اخلاق سکھانے والی, وہ تمام چیزیں دینی ماحول میں یا اسلامک چینل جو یوٹیوب پہ موجود ہے وہ ویڈیو دکھائے, وہ اچھی چیزیں دکھائے جس کے اندر میوزک نہ ہو یا جس کے اندر فحش چیزیں نہ ہو, وہ تمام چیزیں دکھائے. لیکن ہم خود اپنے ہاتھوں سے اپنی زندگی کو, اپنے بچوں کی زندگی کو خراب کر رہے ہیں. اور پھر جب بچے بڑے ہوتے ہیں, نافرمانی کرتے ہیں, لڑکیاں بھاگ کر شادی کرتی ہیں, تو پھر رونا روتے ہیں کہ ہماری بیٹی نے ایسا کیا. کیوں؟ تم نے بچپن میں اس میں وہی کارٹون دکھایا جس میں لڑکی نے بھاگ کر شادی کیا تھا, بڑے ہونے کے بعد وہی سیریل دکھایا جس میں لڑکی نے بھاگ کر شادی کیا تھا, اب کیوں روتے ہو؟ تو وجہ یہ ہے کہ ہم نے اپنے بچوں کی اچھی تربیت نہیں کی. پھر کیا ہے, پھر ہمارا گھر ہمارے لیے نعمت نہیں رہے گا. اگر ہمارے گھروں کو سکون کا ذریعہ بنانا ہے تو ہم ہمارے بچے کیا چیز دیکھتے ہیں, کیا چیز استعمال کرتے ہیں, ہم اس پر نظر رکھیں. موبائل دینا کوئی غلط بات نہیں ہے, حالانکہ صحت کے لیے مضر ہو, تمام چیزیں الگ چیز ٹاپک ہے, لیکن یہ کہ موبائل دینا بچوں کے ہاتھ میں سیکھنے کے لیے غلط چیز نہیں ہے. لیکن آپ اس پر نظر رکھیے کہ بچہ ہمارا کیا دیکھتا ہے, کوئی غلط چیز تو نہیں دیکھ رہا ہے. اور آپ اسے صحیح چیز دیکھنے کی رہنمائی کیجئے کہ بیٹا یہ دیکھ, بیٹی اس چیز کو دیکھو, بیٹی اس ویب سائٹ پر جا کر یہ فلاں چیز پڑھو. یہ تمام چیزیں ہونی چاہیے, ہماری نگرانی ہونی چاہیے. اسی طرح سے اور ایک اہم چیز کہ بچوں کو علمی دروس میں حاضر کیا جائے, جہاں پر ایسی مجلسیں لگتی ہیں جہاں پر اللہ اور رسول کے دین کی باتیں ہوتی ہیں, جہاں پر اخلاقیات کو سکھایا جاتا ہے, مدارس میں ان کو بھیجا جائے. اور اسی طرح سے ایسے جو پروگرام ہوتے ہیں وہاں پر انہیں لایا جائے, بچوں کے لیے خصوصی پروگرام کا انعقاد کیا جائے جہاں پر بچوں کے تعلق سے صرف باتیں ہو, جہاں پر بچوں کو سکھانے والی باتیں ہو. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, وَمَن سَلَكَ طَرِيقًا يَلْتَمِسُ فِيهِ عِلْمًا سَهَّلَ اللَّهُ لَهُ بِهِ طَرِيقًا إِلَى الْجَنَّةِ, کہ جو بھی انسان ایسے راستے پر چلتا ہے جس میں اس کا مقصد علم کو حاصل کرنا ہو, سہل اللہ لہ بہ طریقاً الی الجنہ, اللہ رب العالمین اس بندے کے لیے جنت کا راستہ آسان کر دیتا ہے. یقیناً جو انسان علم کے راستے پر چلے گا, دینی علم کو حاصل کرنے کے لیے آئے گا, اس کے اندر یہ بھی چیز آئے گی کہ والدین کی اطاعت کرنا ہے. اگر اس نے دینی علم حاصل کیا ہے, کئی ایسے ہوتے ہیں جو پی ایچ ڈی کر لیا, بڑے بڑے ڈاکٹر بن گئے, لیکن دینی علم نہ ہونے کی وجہ سے کیا ہے, والدین کے نافرمان ہوتے ہیں. آپ انہیں ڈاکٹر بھی بنائیے, ہاں انجینئر بنائیے, لیکن ساتھ ساتھ جو بنیادی چیز ہے دینی علم کا ہونا, یہ علم دیجیے. علم ڈاکٹر آپ نے سکھایا, اسے انجینئر بنا دیا, ڈاکٹر بنا دیا, آپ نے اسے کوئی علم نہیں سکھایا, آپ نے اسے ایک فن سکھایا ہے. ڈاکٹر یا انجینئر ہو جانا یہ کوئی علم نہیں ہے, یہ ایک فن ہے جو دنیا میں کمائی کا ذریعہ ہے. حقیقی علم کیا ہے؟ حقیقی علم شریعت کا علم ہے, اور یہی علم کیا ہے جو جنت کی طرف لے جانے والا ہے. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو اس حدیث میں فرمایا, وَمَن سَلَكَ طَرِيقًا يَلْتَمِسُ فِيهِ عِلْمًا سَهَّلَ اللَّهُ لَهُ بِهِ طَرِيقًا إِلَى الْجَنَّةِ, کہ جو انسان ایسے راستے پر چلتا ہے جس میں وہ علم حاصل کر رہا ہو, اللہ رب العالمین اس کے لیے جنت کا راستہ آسان کر دیتا ہے. تو ہمارے بچوں کے لیے ہم جنت کا راستہ آسان کریں, کب آسان ہوگا؟ جب ہم انہیں علمی مجلس میں لائیں گے, انہیں علمی مجلسوں میں بٹھائیں گے, اور ان کے لیے خصوصی ایسے پروگراموں کا انعقاد بھی کیا جائے جس کے اندر انہیں اخلاق اور تربیت سکھائی جائے. اسی طرح سے نیک لوگوں کی زیارت کرائی جائے, نیک لوگوں کے پاس اپنے گھر والوں کو لے جائے. آج ہم کیا کرتے ہیں, ایک عالم کے پاس یا کوئی اچھے اخلاق والا ہو اس کے پاس کیا ہے, ہم اپنے گھر والوں کو نہیں لے جاتے. کئی لوگ ایسے بھی ہیں جو یہ کہتے ہیں وہاں پر زیادہ جائے گا نماز کا پابند ہو جائے گا, داڑھی رکھنے لگے گا, تکنے کے اوپر سے پیجامہ رکھے گا, تو اس کو نوکری کون دے گا. اس لیے کیا کرتے ہیں, ایسے لوگوں سے اپنے ایسے لوگ ہیں اور ملاقات ہوئی ایسے لوگوں سے, وہ لوگ کہتے ہیں زیادہ وہاں جائے گا تو کیا ہے, دیندار ہو جائے گا, پھر کیا ہے, وہ اسے نوکری کون دے گا. آپ نے اس کی نوکری کی تو سوچ لی, لیکن آپ نے اپنے تمہارا بچہ تمہارے ساتھ بڑا ہونے کے بعد کیا سلوک کرے گا اور آخرت میں اس کا کیا ٹھکانا ہوگا, دونوں کی طرف آپ نے غور نہیں کیا. آپ نے اس کے فیوچر کا تو سوچ لیا,
कि मुस्तकबिल में उसे अगर दाढ़ी रख लिया तो नौकरी नहीं मिलेगी, लेकिन आपने ये नहीं सोचा कि अगर वो दीनदार हो जाएगा तो हमारा इताअत गुजार होगा, हमारे लिए जन्नत का रास्ता आसान करेगा, हमारे मरने के बाद हमारे लिए मगफिरत की दुआएं करेगा। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया कि कयामत के रोज एक आदमी के सामने एक बड़ा पहाड़ लाया जाएगा और वो पहाड़ नेकियों का पहाड़ होगा। अल्लाह रब्बुल आलमीन उस शख्स से कहेगा, ये जो देख रहे हो इन नेकियों का पहाड़, ये सारा का सारा तुम्हारा है। वो बंदा कहेगा, ए अल्लाह रब्बुल आलमीन, मैंने तो इतनी नेकियां नहीं की, इतनी नेकियां मैंने तो जिंदगी में नहीं की। अल्लाह रब्बुल आलमीन कहेगा, तुम्हारी औलाद तुम्हारे मरने के बाद तुम्हारे लिए मगफिरत की दुआएं करती थी, उसका नतीजा है। आज आप गौर करें, कई बड़े बड़े डॉक्टर, मुस्लिम डॉक्टर हमने मुलाकात की होगी और हम उनके घर वालों को भी जानते होंगे कि क्या उन्होंने कभी अपने वालिदैन के लिए मगफिरत की दुआ की होगी। यकीनन कई ऐसे लोग होते हैं और देखने में आते हैं कि बहुत बड़ा मर्तबा उन्होंने पा लिया दुनियावी एतबार से, लेकिन कभी उन्होंने ये नहीं कहा होगा कि रब्बि इग़फिर ली वली वालिदैया, अल्लाह रब्बुल आलमीन मेरी मगफिरत करे, मेरे वालिदैन की मगफिरत कर दे। क्यों? क्योंकि हमने उसे एक बड़ा डॉक्टर तो बना दिया, लेकिन उसे दीन की तरबियत नहीं की, नेक लोगों की सोहबत से उसे दूर रखा। और नेक लोगों की सोहबत यकीनन क्या है, इंसान के ऊपर असरअंदाज होती है। इसी तरह से और एक अहम चीज कि बच्चों के सोने का जागने का, बल्कि पूरे घर वालों के सोने का जागने का खाने का वक्त मुतय्यन किया जाए, हर चीज का वक्त हो। वक्त की दलील हमें कहां से मिलती है? हम देखें कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हर नमाज का वक्त रखा है, हर नमाज के वक्त को पाबंदी के इस वक्त पर पाबंदी के साथ अदा करने का हुक्म दिया है कि नमाज को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हुक्म दिया है कि नमाज को उसके वक्त पर अदा किया जाए। तो हर चीज जो है इस्लाम ये चाहता है कि वक्त पर हो, घर बच्चों के सोने का वक्त मुतय्यन हो। जब बच्चा रात में, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मामूल ये था कि काना यकरहु नौम क़ब्ल अल-इशा, कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ईशा से पहले सोने को क्या है, नापसंद किया करते थे, और इसी तरह से ईशा के बाद बातचीत करने को नापसंद किया करते थे। ईशा के बाद, ईशा की नमाज के बाद ऐसा हुआ है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बात की है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक मरतबा काफिला आया, कुछ लोग आए, और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ईशा के बाद, बल्कि हजरत अबू बकर और उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से किसी चीज में मशवरा करना था, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ईशा के बाद बैठे और उनसे बातचीत की। तो दीनी मजलिसों के लिए, दीनी मकसद के लिए, या अवाम के फायदे के लिए, लोगों के फायदे के लिए बातचीत करना बुरी चीज नहीं है। लेकिन आज हम क्या है, ईशा की नमाज पढ़े, खाना खाए और उसके बाद टीवी चालू करके बच्चे और बड़े तमाम लोग मिलकर रात के एक एक और दो दो बजे तक देखते हैं। फिर क्या है, फजर की नमाज से हर कोई गाफिल है। फजर की नमाज क्या, बल्कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो फरमाया कि बूरी काली उम्मत फी सुहूरिहा, कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मेरी उम्मत को सुबह के वक्त में क्या है, बरकत रखी है मेरी उम्मत के लिए। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सुबह के वक्त में बरकत रखी है हमारे लिए, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सुबह के वक्त में बरकत रखी है। और एक सहाबी जो इस हदीस को रवायत करते हैं, वो कहते हैं, जब से मैंने इस हदीस को सुना है, मैं तिजारत के लिए सुबह सवेरे निकलता हूँ। और वो कहते हैं, और इस हदीस को सुनने के बाद और इस पर अमल करने के बाद से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मुझे मेरे माल में बहुत ज्यादा बरकत दी है। क्यों? क्योंकि वो रात को जल्दी सोते थे, सुबह के वक्त वो तिजारत पर निकल जाया करते थे। और अच्छा, हम क्या है, हम सुबह को 11 और 12 बजे सोकर जब उठेंगे, कहां से? सुबह के वक्त तो जो बरकत का वक्त था, वो बरकत का वक्त खत्म हो गया। बच्चों को होता ये कि आप उन्हें सुबह सवेरे उठाकर फजर की नमाज के बाद उन्हें दीन की तालीम दे दे कुछ, और उन्हें जो दुनियावी तालीम देना है उसके लिए भेजते, उन्हें पढ़ाते, लेकिन क्या है, सबके सब पूरा का पूरा घर सो रहा है, तो फिर कहां से? तो जरूरी है कि हम वक्त की पाबंदी करें, बच्चों के खाने के औकात मुतय्यन करें, सोने का वक्त मुतय्यन करें, और इस हदीस को सामने रखें कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना किया है कि कोई ईशा के बाद बातचीत करे या फजूल जागे। तो हम क्या है, ईशा के बाद पाबंदी करें कि ईशा के बाद सोने की आदत डालें। इसी तरह से घरों के अंदर इबादत करना, ये भी क्या है, घरों के अंदर बरकत का सबब है। अब एक इंसान कहेगा, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने तो मर्दों के लिए वाजिब किया है कि वो क्या करे, मस्जिदों में आके नमाज पढ़े। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मामूल खुद ये था कि फर्ज नमाजें जो है मस्जिदों में अदा करते थे,
لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی حکم دیا کہ اذا قضى احدكم الصلاة في مسجدي, کہ جب تم میں کا کوئی اپنی مسجد میں فرض کو ادا کر لے, فلیجعل لبیتہ نصیبا من صلاتہ, تو اپنے گھر میں بھی جا کر کوئی نماز ادا کرے, کچھ ادا کرے. فان اللہ جاعل فی بیتہ من صلاتہ خیرا, کیونکہ اللہ رب العالمین گھر میں نماز پڑھنے کی وجہ سے اس میں برکت رکھنے والا ہے. ہمارے گھروں میں آج برکت اس لیے اٹھ گئی ہے کہ ایک شخص ہے جو نماز پابندی سے پڑھتا ہے پانچوں وقت کی, لیکن گھر کی عورتیں, گھر میں جو بچے ہیں وہ نمازوں سے کوسو دور ہیں. آپ گھر میں جائیے, گرچہ آپ کے بچوں پر نماز فرض نہیں ہوئی ہے, آپ گھروں میں سنت ادا کیجئے, نوافل کا اہتمام گھر میں کیجئے. کیا ہے, کیا ہوگا اس سے, آپ کے بچے جب دیکھیں گے ان کے اندر نماز پڑھنے کا شوق پیدا ہوگا, نماز کا جذبہ پیدا ہوگا. اب بڑے ہونے کے بعد آپ انہیں مارو, آپ انہیں دوڑاؤ کہ چلو نماز پڑھنے, چلو نماز پڑھنے, کہاں سے نماز پڑھنے آنے والا. آپ نے اس کے اندر نماز کا جذبہ ہی نہیں پیدا کیا, اور نماز کا جذبہ کیسے پیدا ہوگا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فَإِنَّ اللَّهَ جَاعِلُ فِي صَلَاتِهِ خَيْرًا, کیونکہ اللہ رب العالمین اس کے گھر میں نماز پڑھنے کی وجہ سے کیا ہے, اس کے اندر برکت رکھے گا, خیر رکھے گا. خیر دو طرح سے آئے گی, کیسے؟ پہلا خیر تو یہ آئے گا کہ آپ کے گھر والے آپ کو دیکھ کر نماز پڑھیں گے. دوسرا خیر یہ ہے کہ نماز پڑھنا خود کیا ہے, اللہ رب العالمین کی رحمت اور اللہ رب العالمین کی طرف سے برکت کے نازل ہونے کا سبب ہے. اور اسی طرح سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا تمنعوا اماء الله مساجدا, تم اللہ کی بندیوں کو مسجدوں میں آنے سے مت روکو. وہ بیوتہن خیر لہن, لیکن ان کے گھر ان کے لیے بہتر ہے. یعنی ہماری بہنوں کو چاہیے کہ وہ مسجد میں پڑھنا چاہے پڑھے, لیکن اس لفظ کو یاد رکھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے کہ وہ بیوتہن خیر لہن, کہ عورتوں کے لیے ان کا گھر بہتر ہے. نمازوں میں گھروں کی پابندی کرے, اور عورتوں پر بہت زیادہ ذمہ داری ہو جاتی ہے بچوں کے تعلق سے. بچوں کے تعلق سے اگر دیکھا جائے تو ہماری بہنوں پر اور زیادہ ذمہ داری ہوتی ہے کہ وہ اپنے بچوں کی تربیت کس طرح سے کر رہی ہے. اگر وہ نماز کی پابندی کرے گی بچوں کے اندر شوق ہوگا نماز کا, اگر وہ گھر میں تلاوت کی عادت ڈالے گی تو بچے کیا ہے ساتھ میں بیٹھ کر قرآن کی, قرآن کریم کی تلاوت کریں گے. اور اللہ رب العالمین نے امہات المؤمنین کو حکم دیا کہ واذکرن ما یتلا فی بیوتکن من آیات اللہ والحکمہ, کہ اللہ رب العالمین کی آیتیں, اور اسی طرح سے اللہ رب العالمین کے آخری نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حکمت والی باتیں جو تمہارے گھروں میں تلاوت کی جاتی ہے اس کا ذکر کیا کرو, اس کی تلاوت کیا کرو. یہ حکم اللہ رب العالمین نے امہات المومنین کو دیا, لیکن یہ سب کے لیے ہے کہ ہر عورت کو چاہیے کیا, وہ اپنے گھر میں اللہ رب العالمین کی کتاب کی تلاوت کرے, دروس کا اہتمام کیا جائے. ضروری نہیں ہے کہ آپ بڑی بڑی مجلس سے لگائے, گھر کے اندر ایک ماں ہے, دو بیٹیاں ہیں, دو بیٹے ہیں چھوٹے چھوٹے, ان کو بٹھا کر ماں کیا ہے اچھی کہانیاں سنائے, واقعات سنائے جو سچے واقعات ہوں, موقوف کتابیں آج موجود ہیں ملتی ہیں, وہ واقعات سنائے انہیں بتائے, اس سے کیا ہے خود کی بھی تربیت ہوگی بچوں کی بھی تربیت ہوگی. اور اسی طرح سے کیا ہے, کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے کہ شوہر غیر دیندار ہے. شوہر کیا ہے, بہت بڑا مسئلہ ہوتا ہے خاص کر کے بہنوں کے تعلق سے, کہ اگر عورت دیندار ہے اور آدمی دیندار نہیں ہے تو بہت ساری مشکلات کا سامنا کرنا ہوتا ہے. اس کا آسان سہل یہ ہے کہ عورت کیا کرے, پہلا حکم یاد رکھے کہ شوہر کی اطاعت کرنا ہے, شوہر کی اطاعت کرنا ہے. لیکن ساتھ ساتھ غیر دیندار ہے وہ, تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق. دوسرا حکم, پہلا حکم کیا ہے, شوہر حکم دے اس کی اطاعت کی جائے. دوسرا حکم لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق, بہنوں کے لیے کہ شوہر حکم دے رہا اطاعت کرے, لیکن اللہ رب العالمین کی نافرمانی میں کوئی اطاعت نہیں. شوہر حکم دے نماز مت پڑھ, روزہ توڑ دے, فرض روزہ, فرض روزہ توڑنے کا حکم دے تو نہیں توڑے, اگر نفلی روزہ توڑنے کا حکم دیتا ہے توڑ سکتی ہے, اس کو کوئی حاجت ہے ضرورت ہے توڑ سکتی ہے, لیکن فرض روزہ توڑنے کا حکم دے تو لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق. اسی طرح سے کہیں نماز مت پڑھ, قرآن کی تلاوت کر, نہ کرے تو پھر کیا ہے, وہ مخلوق کی اطاعت نہیں کرے گی, خالق کی اطاعت کی جائے گی. اللہ نے حکم دیا ہے تلاوت کرنے کا, تلاوت کرے گی. شوہر کو بہترین نصیحت کرے, کب کرے گی وہ, جب وہ خود قرآن کی آیتوں کو جانے گی, تو قرآن کریم کی تلاوت کرے, ترجمے کے ساتھ پڑھے, اور اپنے شوہر کو پڑھ پڑھ کے بتائے, وہ آیتیں بتائے. مثال کے طور پر اللہ رب العالمین محفوظ رکھے گھروں کو, شوہر شرابی ہے,
تو اللہ رب العالمین کی آیتیں پڑھ کے سنائے. زیادہ اپنی طرف سے نصیحتیں مت کرے, اپنی طرف سے زیادہ نصیحتیں نہ کرے, بلکہ کیا کرے, اللہ رب العالمین نے شراب کو حرام کیا ہے, شراب کے اندر کیا کیا فسادات ہیں, مفسرین کے کیا اقوال ہیں, وہ تمام پڑھ کے سنا دے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الخمر ام الخبائث, تمام فسادات کی جڑ کیا ہے, شراب ہے. آپ دیکھیں کئی سارے طلاق واقعات کیوں ہوتے ہیں, شراب نوشی کی حالت میں. کئی لوگ, کئی ایسے واقعات سامنے آتے ہیں کہ ایک آدمی آتا ہے کہتا ہے میں نے اپنی بیوی کو طلاق دے دیا. کیوں طلاق دیا بھائی؟ نشے کی حالت میں تھا, شراب پی لیا تھا اور میں نے طلاق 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 کہہ دیا, میں نے اسے طلاق دے دیا, اب کیا کروں؟ تب وہ مسئلہ جاننے آتا ہے. ہونا یہ چاہیے کہ انسان کو پہلے ہی رک جائے شراب سے, اور اب بیوی کیا کرے, اس کے نقصانات بتائے کہ شراب کے اندر جسمانی طور پر کیا نقصان ہے اور دینی طور پر کیا نقصان ہے. جنت میں اللہ رب العالمین کیا ہے, شراب پینے والوں کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا يدخل الجنت مدمن الخمر, شراب کا کثرت سے پینے والا جنت میں نہیں جائے گا. یہ تمام احادیث ہوئی بہن کیا ہے, اپنے شوہر کو بتلائیں. تو کیا ہے, اس طرح سے گھر میں اگر قرآن کریم کی اور حکمت کی یعنی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کی تلاوت کی جائے گی تو یہ کیا ہے, ہمارے گھروں کو نعمت بنا دے گا. اسی طرح سے علماء کی تقریریں ہیں, علماء کی تقریریں ہیں, قرآن کے ترجمے ہیں, موبائل میں لگا کر پلے کر دیجئے روز صبح. روز صبح کے وقت جب آپ کام کر رہے ہو, شوہر اپنا کام کر رہا ہو, عورت اپنے کسی کام میں لگی ہو, قرآن کے جو ترجمے کی آڈیو آتی ہے اسے لگا کر پلے کر دیا جائے. گھر میں کیا ہے, قرآن کریم کی تلاوت ہو, یہ بہت زیادہ ضروری ہے. اسی طرح سے گھر کے اندر وہ تمام چیزیں جو اخلاقیات کو برباد کرنے والی ہے, اخلاق کو خراب کرنے والی ہے, ان تمام چیزوں کو نکال دیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا کہ کتوں کو گھروں سے نکالا جائے. آج کئی ایسے مسلمان ہیں جن کو عجیب سا شوق ہو گیا ہے کتے پالنے کا. کتے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایسا گھر جس میں کتا ہو اس میں فرشتے نہیں داخل ہوتے. جب فرشتے نہیں داخل ہوں گے تو گھر میں نعمت, گھر نعمت کیسے رہے گا؟ گھر یقیناً ہمارا زحمت ہوگا, گھر ہمارا نعمت نہیں رہنے والا ہے. ہمارا گھر ہمارے لیے زحمت ہوگا جب ہمارے گھر میں فرشتے نہیں آئیں گے. ہمارے گھر میں تصویریں ہوگی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ فرشتے ایسے گھروں میں نہیں داخل ہوتے جس میں کتا ہو یا جس میں تصویریں ہوں. ایک مرتبہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم گھر میں داخل ہوئے اور دیکھا ایک تکیا پڑی ہوئی ہے, اور بعض احادیث میں آتا ہے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ نے ایک پردہ لگایا تھا جس میں تصویریں تھی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ بدل گیا, غصہ ہوئے اور گھر کے اندر نہیں داخل ہوئے. اللہ کے رسول حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ نے پوچھا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا ہم سے کیا غلطی ہوئی, آپ اندر کیوں نہیں آتے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کیا تمہیں نہیں پتا کہ اللہ کے فرشتے ایسے گھروں میں نہیں داخل ہوتے جس میں تصویریں ہو یا جس میں کتا ہو. اسی طرح ایک دفعہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سو رہے تھے اور جبرائیل علیہ السلام نے وعدہ کیا تھا کہ میں اس وقت میں آؤں گا, اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے انتظار کر رہے کہ وقت ہو گیا اور جبرائیل علیہ السلام نہیں آ رہے. پھر دیکھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ گھر میں کتا ہے, اسے نکالا باہر. پھر جبرائیل علیہ السلام نے کہا کہ ہم ایسے گھر میں نہیں جاتے جس گھر میں کتا ہو. تو جب ہمارے گھروں میں فرشتے نہیں آئیں گے تو ہمارے گھروں میں نعمتیں یا اللہ رب العالمین کی رحمتیں کہاں سے آئیں گی؟ ہمارے گھروں میں گانے باجے بجیں گے. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ گانے باجوں کا بجنا یہ کیا ہے, امت میں قیامت کے قریب آنے کی نشانی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ فی ہذہ الامت خسف, کہ اس امت کے اندر زمین دھسا دی جائے گی, لوگ زمین کے ساتھ کیا ہے دھسا دیے جائیں گے. وہ لوگوں کے چہروں کو بدل دیا جائے گا, وہ اور ان کے اوپر پتھروں کی بارش ہوگی. ایک صحابی نے سوال کیا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ کب ہوگا, ایسا کیوں ہوگا؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا زہرت القینات, جب ناچنے والیاں عام ہو جائیں گی. ہر گھر میں کیا ہے, شادی کا موقع ہوا, ناچنے والی, خود بھی ناچ رہے, ناچنے والی کو بھی بلا رہے ہیں. اور اسی طرح سے والمعازف, اور گانے باجے کے آلات ہر گھر میں موجود ہوں گے. وہ شربت الخمور, اور شراب کو پیا جائے گا. جب یہ تین چیزیں ہوگی تو کیا ہوگا, امت کے اوپر اللہ رب العالمین پتھر کی بارش کرے گا, انہیں دھسا دے گا اور ان کے چہروں کو بدل دے گا. کیوں ہوگا؟ کیونکہ گانے باجے آج ہوتا بھی یہ ہے, شادی کا موقع ہے, کوئی خوشی کا موقع ہے, یہاں تک کہ عید کا موقع ہے, اس میں گانے باجے چلائے جا رہے ہیں, گانے باجے ناچنے والی عورتوں کو بلایا جا رہا ہے, کہاں سے ہمارے گھروں میں برکت آئے گی؟ تو ضروری ہے کہ وہ تمام اسباب جو ہمارے گھروں میں فسادات کو لاتے ہیں,
منکرات ایسی چیزیں جو آپ جن سے اسلام نے روکا ہے ان چیزوں کو اپنے گھروں سے نکالا جائے. اسی طرح سے حرام تشبیہات غیر قوموں کی تشبتوں ان کے مشابہت کو اختیار کرنا اس سے بھی بچنا بہت زیادہ ضروری ہے. جب ہم خود اپنے اخلاق کو بہتر نہیں بنائیں گے ہماری اولاد کے اخلاق کیسے بہتر ہوں؟ ہم خود جھوٹ بول رہے ہوں ہماری اولاد سے ہم کہاں سے توقع رکھ سکتے ہیں کہ وہ ہم سے سچ بولے؟ ہم خود لوگوں سے جھوٹ بول کر مان لیتے ہیں تو ہماری اولاد کیوں نہ چوری کرے؟ کیوں نہیں ہماری اولاد ہم اپنے گھر میں چوری کرنا سیکھے گی باہر جا کر بعد میں چوری کرے گی؟ پہلے گھر سے شروعات ہوتی ہے. تو کب ہوگا؟ جب ہم غیروں کے طریقوں کو اپنائیں گے. اور غیروں کے طریقوں کو اپنانا یہ ان کی مشابہت اختیار کرنا یہ کیا ہے؟ یہ ان کے ساتھ ان کی مشابہت اختیار کرنا گویا کہ ہم نے ان کے طریقے کو اپنا لیا اور ہم ان کی قوم میں شمار ہو رہے ہیں. اس وقت ہمارا شمار مسلمانوں میں نہیں ہوتا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لیس منا من تشبہ بغیرنا, جو ہمارے غیروں کی مشابہت اختیار کرے وہ ہم میں سے نہیں ہو سکتا. لا تشبہوا بالیہود والنصارى, تم یہود و نصارا کی مشابہت مت اختیار کرو. اور ایک چھوٹی سی چیز اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلایا. آج ہم کیا ہے, دور چلتے چلتے ہاتھ سے اشارہ کرتے ہیں سلام کے طور پر. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہود انگلیوں سے اشارہ کرتے ہیں اور نصارہ ہتھیلی سے اشارہ کرتے ہیں. لہذا مسلمان کا طریقہ کیا ہے؟ مسلمان دعا دے کر سلام کرتا ہے. یہود جب سلام کرتا ہے انگلی سے اشارہ کر کے سلام کرتا ہے. نصرانی جب سلام کرتا ہے ہاتھ سے اشارہ کر کے سلام کرتا ہے. لیکن مسلمان کا کیا طریقہ ہے؟ مسلمان دعا دے کر سلام کرتا ہے. سامنے والے کے لیے رحمت کی برکت کی دعا کرتا ہے, سلامتی کی دعا کرتا ہے کہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زبان سے کہتا ہے تو دل سے دعا نکلتی ہے. زبان سے کہتا ہے اور پھر کیا ہے, سامنے والے کے لیے دعا کرتا ہے. اور مشابہت یہودیوں کی کہاں ہم کرتے ہیں؟ ہم قریب پہ ہو بازو سے گزر رہے ہو ہاتھ دے کر ہاتھ دکھا کر گزر جاتے ہیں. یہ مسلمانوں کا طریقہ نہیں ہے. اپنے اندر بھی یہ عادت ڈالے اور اپنے بچوں کے اندر بھی یہ عادت ڈالی جائے کہ ہم زبان سے سلام کریں اور اسی طرح سے غیروں کی مشابہت کا اختیار کریں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے لعنت کی ہے کہ ایک آدمی کسی عورت کی مشابہت اختیار کرے یا عورت کسی آدمی کی مشابہت اختیار کرے. آج عورتیں آدمیوں والے کپڑے پہنتی ہے اور آدمی عورتوں جیسے چہرے بناتا ہے. آدمی عورتوں جیسے چہرے بناتا ہے. عورتوں کے حلیے, کان میں بالی پہننا, ہاتھ میں پگڑی پہننا, یہ تمام فیشن کیا ہے؟ یہ عورتوں کے مشابہت ہے. عورتیں کیا کرتی ہے؟ آدمیوں کی مشابہت اختیار کرتی ہے. کپڑا پہننے میں, چال ڈھال میں, رہن سہن میں وہ آدمی بننا چاہتی ہے اور آدمی عورت بننا چاہتا ہے. یہ اختلاط جو ہے یہ انسان کو برباد کرتا ہے. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کوئی آدمی کسی غیر محرم عورت کے ساتھ خلوت میں نہیں بیٹھتا مگر تیسرا شیطان ہوتا ہے. آج ہم کیا کرتے ہیں, اپنی بیٹی کو کسی کے ساتھ بھی بھیج دیتے ہیں. چلو کلاس کا لڑکا ہے, کلاس میں ساتھ میں ٹیوشن جانا ہے, ساتھ میں بھیجتی ہے. روزانہ وہ ساتھ میں آ رہے جا رہے اور پھر ایک دن یہ ہوتا ہے کہ واپس کبھی نہیں آتے. کیوں؟ کیونکہ ہم نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا جو حکم تھا کہ لا یخلون رجل بامرأة الا وسالفهما الشیطان, کہ آدمی اگر کسی عورت کے ساتھ اکیلے میں بیٹھے گا تو تیسرا شیطان ہوگا, ہم نے اس حکم کو کیا کیا ہے, نظر انداز کر دیا. آپ یقین رکھیے ہم یہ نہیں کہتے کہ ہماری بیٹی بری ہے یا ہمارا بیٹا برا ہے, لیکن ہم شیطان پر تو یقین نہیں کر سکتے. ہمارا اعتماد ہماری بیٹی پر ہے, لیکن جو شیطان جو ان کو بہکانے والا ہے آپ نے اس پر اعتماد کر رکھا ہے. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تیسرا شیطان ہوتا ہے. جب تیسرا شیطان ہے دونوں کے ساتھ تو پھر آپ شیطان پہ, آپ نے اپنی بیٹی پر اعتماد کیا, ہم نے اپنی بیٹی پر اعتماد کیا, ہمارا اعتماد ہماری بہن پر ہے, پورا اعتماد ہے کہ ہماری بہن نیک ہے, لیکن ان کے ساتھ جو شیطان ہے اس پر ہم اعتماد نہ کریں. اور تیسرا شیطان ہوتا ہے تو پھر کیا ہے, ہم اپنے بچوں پر نگرانی رکھیں کہ وہ لوگ کہاں جاتے ہیں, کس کے ساتھ رہتے ہیں, کیسے ملتے ہیں. ایسا نہ ہو کہ آپ نگرانی رکھنے میں سی آئی ڈی بن جائے, پولیس بن جائے, خفیہ ایجنسی بن جائے. یہ طریقہ نہیں اپنانا ہے. بہترین اسلوب کے ساتھ جو اسلوب اسلام نے سکھایا ہے کہ پوچھ تاچھ کر لے معمولی سے کہ تم نے کیا پڑھا آج, کیا پڑھائی ہوئی, اس انداز میں پوچھ لے کہ انہوں نے پڑھائی بھی کی یا نہیں کی, کہیں اور گئے ہوئے تھے, تو یہ طریقہ اپنایا جائے. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی طرح فرمایا نوجوانوں کے لیے نصیحت کرتے ہوئے کہ لئن یدعنا فی رأس احدکم ببقیۃ من حدید, کہ تمہارے کسی کے سر میں لوہے کی سوئی چبو دی جائے.
کسی کے سر میں لوہے کی سوئی چھپو دی جائے کہ بہتر ہے اس کے لیے کہ وہ کسی غیر محرم کو ہاتھ لگائے, کسی ایسی عورت کو ہاتھ لگائے جو اس کے لیے حلال نہیں ہے, جو اس کے لیے حرام نہیں ہے حلال ہے, یعنی اس سے شادی کرنا حلال ہے, ایسی عورت کو ہاتھ لگائے اس سے بہتر ہے کہ اس کے سر میں کھیل ٹوک دی جائے, اس کے سر میں سوئی چھپو دی جائے. یہ اس کے لیے آسان ہے, لیکن وہ ہاتھ لگانا کیا ہے, وہ بہت بڑا گناہ ہے. تو ان تمام چیزوں کو اپنانا ہوگا. اور ایک آخری چیز کی, جو والدین کے حقوق ہے, وہ والدین کے حقوق ہم پورے کریں. والدین کی جو ذمہ داری ہمیں اللہ رب العالمین نے ہمارے اوپر رکھی ہے اسے نہ بھولیں. والدین کا ہمارے اوپر بہت بڑا حق ہے. دنیا کے اندر اگر آپ کو کہیں سے سچی دعا مل سکتی ہے تو والدین ہے, اور اگر کہیں سے ایسی بد دعا مل سکتی ہے جو فوراً آپ پر اثر انداز ہوگی تو وہ والدین ہے. اگر کہیں سے ایسی دعا ملے گی جو فوراً آپ پر اثر انداز ہوگی تو والدین ہے, اور کوئی ایسی بد دعا ہوگی جو آپ پر فوراً اثر کرے گی تو والدین ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, تین لوگوں کی دعائیں رد نہیں ہوتی, مسافر کی دعا, اور اسی طرح سے روزے دار کی دعا, اور اسی طرح سے والد کی دعا اپنی اولاد کے لیے. تو والدین کو بھی چاہیے کہ چھوٹی موٹی غلطیوں پر اپنے بچوں کو بد دعا نہ دیں. چھوٹی موٹی غلطی آ ہو انہیں معاف کر دے, درگزر کرے, انہیں سمجھائے, فوراً بد دعا نہ دے. کئی مرتبہ ایسا ہوا ہے کہ والدین نے چھوٹی سی غلطی پر بد دعا دی اور وہ اولاد پر اللہ رب العالمین نے اس دعا کو قبول کر دیا. تو ہر کسی کو چاہیے, والدین کو چاہیے کہ اولاد کو بد دعا نہ دے, اور اولاد کو چاہیے کہ والدین کے ساتھ اس نے سلوک کرے کہ وہ ایسا نہ ہو کہ غصے میں آ کر وہ لوگ آپ کو بد دعا دے دیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اثنان یعجوہ, کہ دو لوگ ایسے ہیں کہ جن کی سزا اللہ رب العالمین دنیا میں دے دیتا ہے. آخرت میں تو ان کو سزا ملنی ہے, لیکن دنیا میں بھی اللہ رب العالمین ان لوگوں کو سزا دے دیتا ہے. البغی و عقوق الوالدین, سرکشی کرنا, زنا کرنا, بدکاری کرنا, اور اسی طرح سے والدین کی نافرمانی کرنا. یہ دو گناہ ایسے ہیں اللہ رب العالمین اس کی سزا لوگوں کو دنیا میں ہی دے دیتا ہے. تو والدین کی بھی اطاعت کرے, بیوی کے جو حقوق ہے ان حقوق کو ادا کرے. بیوی کے جو حق, اللہ رب العالمین نے جو آپ پر حق رکھا ہے بیوی کا, اس حق کو آپ ادا کیجئے, اس سے پیچھے نہ رہیے. والدین کی اطاعت کیجئے, بیوی کا جو حق ہے. یہاں پر ایک بہت بڑی کمی یہ پائی جاتی ہے کہ یا تو اولاد بالکل والدین کی ہو جاتی ہے, اب یہ ہوتا ہے کہ بیوی پر کبھی کبھار ظلم کرنے لگتی ہے, یا یہ ہوتا ہے کہ کبھی اکثر یہ ہوتا ہے کہ بیوی کی سائڈ ہو جاتی ہے, والدین کے جو حقوق ہے اسے بھول جاتی ہے. ایسا نہیں ہونا چاہیے, اعتدال ہونا چاہیے. آپ کبھی اعتدال ہوگا جب آپ یہ جانیں گے کہ شریعت نے بیوی کا کیا حق رکھا ہے, آپ یہ جانیں گے کہ شریعت نے والدین کا کیا حق رکھا ہے. اور یہ بہت لمبا موضوع ہے, اور یہ انشاءاللہ ہونا چاہیے کہ بیوی کے کیا حقوق ہیں, والدین کے کیا حقوق ہیں, دونوں پر مکمل ایک درس ہونا چاہیے کہ شوہر کے بیوی پر, بیوی کے شوہر پر کیا حق ہے, اور اولاد کے والدین پر, والدین کے اولاد پر کیا حق ہے. یہ تمام چیزیں. اسی طرح سے ایک آسان سی چیز جو والدین کو خوش کرتی ہے, کیا ہے کہ والدین کو درد ہو رہا ہو کسی جسم کے حصے میں, چھوٹی سی دعا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, تین مرتبہ بسم اللہ کہو اور سات مرتبہ اعوذ بعزت اللہ و قدرتی من شر ما اجد و احاذر, یہ پڑھ کر دم کر دو, یہ پڑھ کے دم کر دو. اکثر جب والدین بوڑھے ہو جاتے ہیں تو درد ہوتا ہے, آپ نے یہ پڑھ کے دم کیا, یقیناً کیا ہے, اللہ رب العالمین اس درد کو ختم کرے گا. صحابی کہتے ہیں کہ ایک دفعہ مجھے کافی درد تھا, بہت درد تھا, اور میں اس درد کی تاب نہیں لا سکتا تھا. عثمان بن ابی العاص سخفی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ جب سے انہوں نے اسلام لایا تھا انہیں شکایت تھی کہ ان کے جسم میں درد رہتا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں دعا بتلائی کہ اس دعا کو پڑھ کے دم کرو. اللہ اور صحابی کہتے ہیں میں نے جیسے ہی یہ عمل کیا پہلی مرتبہ میں مجھے اللہ رب العالمین نے اس درد سے کیا کیا, شفا دے دیا. تو اولاد یاد کرے, اور جب بھی والدین کو درد ہو کیا ہے, تین مرتبہ بسم اللہ پڑھ کے, سات مرتبہ یہ کلمات کہہ کر والدین کے اوپر دم کرے, انہیں بھی شفا ملے گا, آپ کو والدین کی دعا ملے گی, اور کیا ہے, اسی طرح سے والدین کا جو درد ہے وہ بھی ختم ہو جائے گا. تو یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہوتی ہے جو ہمیں گھروں میں کرنی ہے, گھروں میں چھوٹی چھوٹی چیزیں ہوتی ہیں جو ہمیں کرنی ہے, اور یہ کیا ہے, ہمارے گھروں میں رحمت اور برکت کو لاتی ہے کہ والدین کے ساتھ آپ نے اس میں سلوک کر دیا. بیوی کے لیے کوئی تحفہ لے کر چلے جائے, اولاد کو کیا ہے, اچھی تعلیم و تربیت, کوئی اچھا واقعہ سنا دیا جس سے اولاد کا دل خوش ہو گیا. اولاد کے لیے آپ وقت نہیں نکالیں گے تو کیا ہے, اولاد آپ کی اطاعت گزار نہیں ہونے والی,
اولاد کے سامنے آپ کا یہ حلیہ آپ کا یہ تصور رہنا چاہیے کہ ہاں یہ میرے والد ہیں. جب تک یہ تصور نہیں آئے گا آپ 24 گھنٹہ باہر ہے, رات کو آپ آتے ہو اولاد سوئی ہے, صبح نکلتے ہو بچہ سویا ہوا ہے, آپ نے اولاد کے ساتھ وقت نہیں گزارا تو کیسے اس کے ذہن میں آئے گا کہ یہ میرے والد ہیں جن کی اطاعت کرنا ہے. آپ نے اسے کبھی اطاعت کرائی نہیں, آپ اس سے پانی مانگیے, اسے چیزیں مانگیے کہ وہ لا کر دے, آپ اس سے خدمت کرائیے. چھوٹے بچے خوشی خوشی خدمت بھی کرتے ہیں اور وہ تربیت بھی ہوتی ہے اطاعت پر تربیت بھی ہوتی ہے. تو معمولی معمولی چیزیں ہوتی ہیں. اللہ رب العالمین ہمیں ان اعمال کو کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ رب العالمین ہمارے گھروں کو سکون اور اطمینان والا بنائے. اللہ رب العالمین ہم نے جو سنا اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ رب العالمین ہماری اولاد کو ہمارے لیے مغفرت کا ذریعہ بنائے. اللہ رب العالمین ہماری اولاد کو اطاعت گزار بنائے. اللہ رب العالمین ہمیں والدین کا اطاعت گزار بنائے. اللہ رب العالمین ہمارے والدین کی مغفرت فرمائے. رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا. اے اللہ رب العالمین ہمارے والدین پر ویسے ہی رحم فرما جیسا کہ انہوں نے ہماری بچپن میں تربیت کی ہے. اللہ رب العالمین ہمارے والدین کی مغفرت فرما. آمین. واخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. Gracias.